حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے اس زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے۔ سچ بولیں آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، جھوٹ بولتے رہیں گے آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جھوٹ بولنے والے کی اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی نعمتیں چھین لیتا ہے، سچ بولیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ پہ کرم اور فضل کرے انشاءاللہ۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شعر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔